शरीफ जो है वो पढ़ी नहीं जाती, वो पढ़वाई जाती है। जितना जब तक आप लोग अपना रोजा नहीं खोलेंगे ये खामोशी का, तो मैं भी मुख्तसर पढ़ के साइड से हो जाऊंगा, आने वाला भी परेशान होगा। मैं चाहता हूँ आने वाले लोगों के लिए तमहीद बन जाए, मोहब्बत से कह दें सुभान अल्लाह, पीछे वाले भी कह दें सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह ये शेर सुन के खामोश नहीं रहेंगे। दादे साहब आपकी नजर करता हूँ, बहुत मकबूल हुआ पूरी दुनिया में ये शेर तनवीर साहब का। इलाही हम पे गए एहसान, नबी के दीन को सर की अगर जरूरत हो, नबी के दीन को सर परेशानी को दूर करना। मक्ता हाजिर करता हूं, इलाही हम पे गए एहसान, तड़प हो दिल में जो तनवीर सरफराजी की, तड़प हो दिल में जो तनवीर सरफराजी की,
نحن ایک پتا اور شیر آپ کے سوال پر حوالے کرتا ہوں اور اسے بھی ملاحظہ کرنا ہے. پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے, سرکار کہاں ہے. پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے, سرکار کہاں ہے. پروانہ بخشش لیے ڈھونڈیں گے فرشتے, ڈھونڈیں گے فرشتے. مطلب ملاحظہ فرمانے کہ پھول کھلنے لگے رحمتوں کے, پھول کھلنے لگے رحمتوں کے. اللہ
چہرہ نبی کا جو بھی دیکھے وہ قربان جائے اللہ اللہ وہ چہرہ نبی کا جو بھی دیکھے وہ قربان جائے خون کھلنے لگے رحمتوں کے اور ایک عاشق کی تمنا آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں ملاحظہ فرمائے عاشق جب اپنی دماغ سے اپنے اور دماغ سے کیا جب اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے تو سب کچھ عطا ہو جاتا ہے قلم بھی چلتا ہے تو ان کے صدقے میں چلتا ہے ہم جو کھاتے ہیں جو پیتے ہیں انہیں کے صدقے میں کھاتے ہیں پیتے ہیں اور جو جس کا کھاتا ہے وہ اسی کے جاتا ہے یہ ملاحظہ فرما لے کہ آنکھ جھپکے تو اس طرح جھپکے نیند آئے سب کو چاہتے میرے حضور کی ہے جب تک آپ نہیں بولیں گے تو یہ ضروری قسم کھا رکھ کے بول رہی ہے محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ سب کو چاہتے میرے نبی کے نام پہ کر دے سبحان اللہ شیر دادا فرمایا ہے کلام نبی جس کو چاہے عطا کرے جنت
جنت کیونکہ جنت میرے حضور کی ہے کیونکہ جنت جس کو چاہے عطا کرے جنت جس کو چاہے عطا کرے جنت کیونکہ جنت شیر مجھے بہت پسند نظر آتا ہے تو میں کہتا ہوں کوئی محروم کب ہے رحمت سے کوئی محروم کب ہے رحمت سے سب پہ رحمت سب پہ رحمت آقا سب پہ رحمت میرے حضور کی ہے سب پہ رحمت میرے حضور کی ہے سب کو چاہت رات شیر نظر میں آپ کو پڑھ رہا ہوں نظر فرما لوں یاد ہے مدینہ شب اسرا یاد ہے مدینہ شب اسرا یاد ہے مدینہ شب اسرا یہ محبت محبت میرے حضور کی ہے یہ محبت میرے حضور کی ہے سب کو چاہت ایک شعر اور رہ گیا جیسے بھی مدد سنبھالے ایک بار اور کہتے ہیں سبحان اللہ ہو کسی کے امتی سب کو ہو کسی کے بھی امتی سب کو ہاں ضرورت ہاں ضرورت میرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ